बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इस्लामिक पल्सेस। आज का जो लेक्चर है स्पेशली वो 9th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। लास्ट लेक्चर जो था वो हमने सूरत अनफाल और ग़ज़वा बदर का पस मंज़र और शान नुज़ूल को डिस्कस किया था। इस वीडियो में जो है ना वो हम स्टार्ट ले रहे हैं सूरत अनफाल का। उसमें हम इसकी जो है ना वो पहली 10 आयात का लफ्ज़ी बामुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपके जो लेक्चर हैं उससे रिलेटेड वीडियोज़ है ना वो आप लोगों को मिलती रहें। और वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी स्टूडेंट्स को भी आप लोग शेयर करें ताकि उनको जो है ना वो इस सिलसिले में हेल्प मिल सके। चलिए अब लेक्चर स्टार्ट करते हैं हम लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूना का अनिल अनफाल। जो मुजाहिद लोग हैं, जो जहाद करने वाले लोग हैं, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं। हम यहाँ पर यसअलूना का मतलब होता है वो सवाल करते हैं आपसे, और आपसे मुराद यहाँ पर होगी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात। माल गनीमत के हवाले से जो है ना वो सवाल करते हैं, दरियाफ्त करते हैं। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कुलिल अनफाल, कह दीजिए कि जो माल गनीमत है लिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल के लिए है। जो माल गनीमत है, माल गनीमत का जो है ना वो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर में शायद बताया होगा। उसमें जो है ना वो ये है कि माल गनीमत हम उस माल को बोलेंगे जो मैदान जंग में दुश्मन का जो है ना जंग के बाद माल हासिल होता है, उसको माल गनीमत कहते हैं। तो उस हवाले से जो है ना वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुजाहिद लोग जो है वो दरियाफ्त करते हैं। मुजाहिद किसको बोलेंगे? मुजाहिद जो है वो अल्लाह ताला की राह में जो मुख्तलिफ इस्लाम के खिलाफ जो कोई फितना उठाता है सर, और उसके बाद अल्लाह ताला की राह में लोग जहाद करते हैं, उसको हम मुजाहिद बोलेंगे। तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माल गनीमत के हवाले से सवाल करते हैं। कुलिल अनफाल लिल्लाहि व रसूल, कह दीजिए कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल है। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनको ये बता दीजिए कि जो माल गनीमत है वो अल्लाह और उसके रसूल का माल है। फ़त्तकुल्लाह व अस्लिहु ज़ाता बैनकुम, बस तुम डरो अल्लाह ताला से और आपस में जो है ना वो सुलह रखो। आपस में लड़ाई झगड़ा या तफरका नहीं डाला, बल्कि आपस में सुलह रख के चलनी है। जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है। वो अतिउल्लाह व रसूलहु इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम ईमान रखते हो, अगर तुम मोमिन लोग हो, तो फिर तुमने क्या करना है? अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करनी है, उसके हुक्म के मुताबिक चलना है। तो पहली आयत में बेसिकली जो डिस्कशन की गई है वो मुजाहिद लोगों के हवाले से है कि जब वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त करते हैं, सवाल करते हैं कि माल गनीमत जो है ना वो किनको मिलेगा, तो आप जो है ना वो बताया है अल्लाह ताला ने कि माल गनीमत बेसिकली क्या है? अल्लाह और उसके रसूल का माल है। आप लोगों ने जो मुजाहिद लोगों को साथ में क्या हुक्म दिया गया, वो कहते हैं कि आप लोगों ने अल्लाह से डरना है, जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, आपस में सुलह रखनी है। और अगर मोमिन लोग हो तो उस सूरत में आपने क्या करना है? जो अल्लाह ताला और उसके रसूल ने तालीमात आप तक पहुँचाई हैं उसके मुताबिक आपने ज़िंदगी गुजारनी है। दूसरी आयत में जो है वो बेसिकली मोमिन लोगों की सिफ़ात या उनकी खूबियाँ हैं, जो उनकी क्वालिटीज़ हैं वो डिस्कस की गई हैं। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना, कि बेशक मोमिन वो लोग हैं, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, जब अल्लाह ताला का जिक्र किया जाता है तो वाजिला, डर जाते हैं, क़ुलूबुहुम, उनके दिल। कि जब मोमिन वो लोग होते हैं उनकी जो क्वालिटीज़ हैं उनमें से एक क्वालिटी क्या है कि जब अल्लाह ताला का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं। वाइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु, और जब उनकी आयत पढ़कर सुनाई जाती हैं, ज़्यादा तो ईमानन, तो उनका ईमान क्या हो जाता है? बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे जैसे आयत की तिलावत की जाएगी अल्लाह ताला पर यकीन पुख्ता होता जाएगा, वो उन पर ईमान ज़्यादा हो जाएगा, और उनके मुताबिक फिर जो है ना मुसलमान ज़िंदगी गुजारने की मोमिन लोग जो है वो कोशिश करेंगे। व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और अपने रब पर जो है ना वो क्या करते हैं? भरोसा रखते हैं, तवक्कुल रखते हैं, अपने मामला जो है वो अल्लाह ताला पर छोड़ देते हैं, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं कि उसमें जो है वो अमाल के मुताबिक जो है ना सज़ा जज़ा देकर बख्शना है, और नेक अमाल की जज़ा देते हुए जन्नत में भेजना है। उसके बाद मज़ीद उनकी जो खसूसियात हैं वो बताई जाती हैं। जो मज़ीद खसूसियात हैं उनमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लज़ीना युकीमून सलाता, वो क्या करते हैं? लोग नमाज भी पढ़ते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो फिर हमने इनको रिज़्क़ दिया है उनमें से भी खर्च करते हैं। अब ये मोमिन लोगों की दूसरी तीसरी आयत में जो है क्वालिटीज़ बताई गई हैं कि सबसे पहले जब अल्लाह ताला का जिक्र किया जाता है तो वो डरते हैं, उनके दिल, और उनका ईमान भी बढ़ जाता है जब आयत पढ़ के सुनाई जाती है, और फिर अल्लाह ताला पर हर मामले में भरोसा रखते हैं। वही लोग हैं जो कि अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, नमाज को कायम करते हैं, और जो रिज़्क़ अल्लाह ताला ने उनको दिया है उनमें नेक काम। एक माशरे में रहते हुए दो लोगों की फलाह व बहबूद के लिए, जिससे लोगों का जो है ना वो मदद हो सके, उस हवाले से माल को खर्च करना, और ताकि जो है ना वो अल्लाह ताला जो है ना वो उनको इस चीज़ का अजर दे सके। अब अजर किस तरह देंगे? नेक्स्ट आयत में अल्लाह ताला ने आयत नंबर 4 में बता दिया, उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़न, के यही लोग क्या है? मोमिन हैं, सच्चे हैं, जो हक पे हैं।
لہم درجات عند ربہم، تو اللہ تعالیٰ کے ہیں ان کے لیے بہت بڑے درجے ہیں، اور وہ درجے کیا ہوں گے؟ مغفرۃ و رزق کریم، یعنی کہ بخشش اور عزت والی روزی ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ دوسرا جو سب سے پہلے ہم نے اس آیت میں پڑھا ہے وہ یہ ہے کہ مجاہد لوگوں جو مال غنیمت کے حوالے سے جناب سوال کرتے ہیں، اور اس کے بعد مومن لوگوں کی کوالٹیز بتائی ہیں۔ اب آ جاتی ہے بات ان لوگوں کی جو کہ منافق لوگ تھے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کے ساتھ تھے، اور بظاہر تو اسلام قبول وہ لوگ کر چکے تھے، لیکن جیسے ہی غزوہ بدر کا موقع آیا، جنگ لڑنی تھی، تو اب ان لوگوں نے جو ہیلے بہانے شروع کر دیے تھے، یا ان کی جو کنڈیشن تھی وہ اس آیت میں ہم دیکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ کما اخرجک ربک، کہ جیسے ہی تمہارے رب نے تمہیں جو ہے نا وہ نکالا من بیتک، تمہارے گھر سے بالحق، حق کے ساتھ، تدبیر کے ساتھ، جیسے جو ہے وہ تمہارے پروردگار نے تم کو تدبیر کے ساتھ نکالا ہے، سوچ بوجھ کے ساتھ جو ہے نا وہ نکالا ہے۔ وَإِن فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لِكَارِهُونَ، پھر مومنین کی ایک جماعت ان میں سے کیا تھی؟ ناخوش تھی۔ یجادلونک فی الحق کی، وہ لوگ حق میں جو ہے نا وہ اس کے ظاہر ہوئے پیچھے جو ہے نا وہ جھگڑنے لگے تھے۔ اب جھگڑنے کیسے لگے تھے؟ کأنہم یساقون الی الموت، کہ جیسے وہ دھکیلے جاتے ہیں موت کی طرف۔ یجادلونک فی الحق بعد ما تبین کأنہم یساقون الی الموت، کہ جو ناخوش جو جماعت تھی مومن لوگوں میں سے، ان میں سے جو ہے نا وہ لوگ حق میں تو وہ ظاہر تھے، لیکن بعد میں جو ہے نا وہ جھگڑنے لگے تھے آپس میں، جیسے کہ وہ موت کی طرف دھکیلے جا رہے ہیں، جیسے کہ وہ ابھی جنگ لڑیں گے تو اس کے بعد جو ہے نا وہ مارے جائیں گے، اس میں یہ ان کی کنڈیشن ہوگی۔ وَهُمْ يُنظَرُونَ، جو کہ وہ اس کنڈیشن کو دیکھ رہے تھے، اس چیز کو دیکھ رہے تھے۔ وَإِذْ يُعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ، پھر ساتھ میں اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ وعدہ کرتا تھا۔ اب دو گروہ یہاں پر آئے، اطافتین، یعنی کہ دونوں میں سے جو ایک گروہ تھا، انہا لکم تودون ان غیر ذات شوکاتی، ان دونوں میں سے جن دو گروہوں میں ایک گروہ تمہارے لیے مسخر ہو جانا تھا، یعنی کہ تجہیر ہو جانا تھا، تمہارا غلبہ ان پر آ جانا تھا۔ تکون لکم یرید اللہ، کہ تم چاہتے تھے جو قافلہ بے شان و شوکت ہے، بغیر ہتھیار کے ہے، وہ جو ہے نا وہ تم اس پر غلبہ پا جاؤ۔ اب یہاں پر دو گروہوں سے کیا مراد ہے؟ ایک تھا ابو سفیان کا اور دوسرا تھا ابو جہل کا گروہ۔ اب پریویس جو لیکچر ہے ہمارا، اس میں ہم لوگوں نے یہ دو گروہوں کے حوالے سے ڈیٹیل میں ڈسکشن کی تھی۔ اب جو ہے دونوں میں سے ایک گروہ کو مسخر کرنا چاہتے تھے کہ مسلمان جو ہے نا ان پر غلبہ پا جائیں، وہ یہ چاہتے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ یرید اللہ ان یحق الحق، کا جو حق کو قائم کرنا چاہتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا ارادہ تھا۔ یریدو کا مطلب ہوتا ہے چاہنا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ جو حق ہے وہ قائم رہے۔ اس کے بعد وَيَقْطَعُ دَابِرُ الْكَافِرِينَ، اور قطع کر دینا، ختم کر دینا۔ یقطع کا مطلب ہوتا ہے کاٹ دینا، دابرہ کہتے ہیں جڑ کو۔ کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کا کیا ارادہ تھا؟ وہ چاہتے تھے کہ مسلمان جو حق پر ہیں وہ قائم رہیں، اور جو کافر لوگ ہیں، جو منافقین لوگ ہیں، جو مسلمانوں کے خلاف جنگ لڑنا چاہتے تھے کافر لوگ، ان کو وہ جڑوں سے کاٹ دیں۔ لیحق الحق ویبطل الباطل ولو کارہ المجرمون، اب یہاں پر اس سے کیا مراد ہے؟ کہ جو حق کو حق کے ساتھ الگ کر دینا اور جھوٹ کو جھوٹ ظاہر کر دینا، یعنی کہ جو لوگ حق پر ہیں ان کو، اور جو جھوٹ پر ہیں ان کو جو ہے الگ کر دینا۔ ولو کارہ المجرمون، یعنی کہ مشرک، یہاں پر مجرمون سے مراد ہے مشرک لوگ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے تھے، دوسری ذات کو، اور اس سے مراد جو ہے نا وہ کافی لوگ ہیں، اور وہ کیا تھے کہ آپ اس چیز سے ناخوش تھے۔ اس کے بعد جو ہے وہ مسلمانوں کے حوالے سے بات چل رہی ہے کہ جب ان لوگوں نے فریاد کی تھی تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی تھی، جب جو ہے نا وہ آمنے سامنے ہوئے تھے غزوہ بدر کے مقام پر، اور تقریباً 313 مسلمان تھے اور 1000 کافر تھے۔ اس صورت میں پھر جب اللہ تعالیٰ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی ساری رات، اور کافی مسلمان لوگوں نے بھی اس میں دعا فرمائی تھی، تو پھر کافروں پر جو ہے نا وہ کس طرح برتری ہوئی تھی، وہی آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ وَإِسْتَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ، پھر جب تم دعا کرتے تھے، فریاد کرتے تھے، ریکویسٹ کرتے تھے اپنے رب سے، فَاسْتَجَابَ لَكُمْ، تو پھر انہوں نے تمہاری دعا کو قبول کر لیا۔ أَنِّي مُمَدِّكُمْ بِأَلْفٍ، پھر انہوں نے کیا کیا تھا؟ 1000 فرشتوں کو بھیجا تھا، من الملائکہ، فرشتوں میں سے، مردفینہ، جو کہ لگاتار آنے والے تھے، کہ 1000 فرشتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے پھر تمہاری مدد فرمائی تھی، جس کے ذریعے جو ہے نا وہ
مسلمان جو ہے نا وہ 1313 ہو گئے تھے، اور کوالٹی یعنی کہ خصوصیت کیا تھی کہ وہ لگاتار آنے والے تھے۔ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ لِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ، پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ تمہاری ان لوگوں نے مدد کریں گے، وہ لوگ کون؟ اس سے مراد ہے فرشتے، اور اس مدد کو خدا نے محض بشارت بنایا تھا، یعنی کہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی تھی، ایک مدد فرمائی تھی تاکہ تمہارے دل مطمئن ہو جائیں، اور جو 1000 کی تعداد میں جو کافی لوگ ہیں وہ اگر سامنے آ رہے ہیں تو ان کی تعداد کو دیکھ کر تم لوگ کہیں کمزور نہ پڑ جاؤ۔ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اور پھر کیا تھی؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مدد تھی۔ ان اللہ عزیز الحکیم، تو بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ غالب حکمت والا ہے۔ اب آج کے رکوع میں ہم نے جو بیسیکلی 3 چیزیں ڈسکس کی ہیں، اس میں سب سے پہلے آ رہا ہے کہ مجاہد لوگ جو مالک غنیمت کے بارے میں سوال کرتے ہیں، ساتھ میں مومن لوگوں کی کوالٹی بتا دی گئی تھی۔ مومن لوگوں کی کوالٹی کیا تھی کہ وہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کا دل ڈرتا ہے، پھر اس کے بعد جب آیات پڑھی جاتی ہیں تو ایمان زیادہ ہو جاتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں، وہی جو ہے وہ نماز قائم کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو ہے نا وہ اجر عظیم بھی رکھا ہوا ہے۔ پھر منافق لوگوں کی بتا دیا گیا کہ وہ لوگ جو ہے نا وہ ناخوش تھے، کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے نا وہ جہاد کرنا پڑتا، اور اس میں ان کی جان بھی جانی تھی، تو ان کی اس وقت حالت کیا تھی کہ جیسے وہ موت کی طرف دھکیلے جا رہے ہیں، جو ان کو نظر آ رہا تھا، ان کی یہ کنڈیشن تھی۔ ساتھ میں پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرما دیا کہ اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد فرمائی تھی فرشتوں کے ذریعے، اور اس طرح کیا ہوا تھا، حق کو جو ہے نا وہ حق قائم کیا اور باطل کو جدا کر دیا، بے شک جو مشرک لوگ تھے وہ ناخوش تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا وہ ایک مدد تھی مسلمانوں کے لیے، تاکہ مسلمان جو ہیں وہ اپنے جو حق پر ہیں وہ قائم رہیں، اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو ہے نا وہ توکل اللہ پر رکھتے ہوئے جو ہے نا وہ آگے بڑھتے جائیں۔ اب یہاں پر ایکسرسائز میں کچھ کوشچنز بھی ہیں اس حوالے سے۔ سوال نمبر 1 ہم یہاں پر دیکھتے ہیں، تو یہاں پر مومن لوگوں کی کیا صفات ہیں، یہ آیت نمبر 2 3 جو ہے نا اس کا آنسر آ رہا ہے جو ہم نے پہلے ڈسکس کر لیا ہے ان کی کوالٹیز۔ اب یہاں پر 2 گروہوں سے مراد کیا ہے؟ 2 گروہوں سے مراد بیسیکلی یہاں پر ایک ابو جہل کا تھا، اور دوسرا وہ فوجی لشکر تھا جو مسلمانوں کے خلاف آیا تھا، دوسرا ابو سفیان کا تجارتی قافلہ تھا۔ تو یہ 2 کویشچن ہیں جو اس حوالے سے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو جو ہے نا اس لیکچر کی کافی جو ہے نا وہ ہیلپ فل رہے گا آپ کی اسٹڈیز میں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کا لیکچر کیسا لگا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم سیکنڈ کو ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ۔